अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमज़ीन और मैं हूं महरुख शहरियार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। इंतहाई अफसोसनाक खबर आपको देंगे मरी से, जहां इंतहाई खौफनाक सूरत हाल है। बर्फबारी के बाइस तमाम रास्ते बंद हैं। सयाहों ने रात सड़क पर गुजारी है। वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं कि सर्दी के बाइस 16 से 19 अफराद गाड़ियों में जाम बहक हो चुके हैं। 23,000 गाड़ियों को रेस्क्यू कर लिया गया है। इस वक्त भी 1,000 से ज़ायद गाड़ियां फंसी हुई हैं। वज़ीर दाखिला की जानिब से ये भी कहा गया कि हंगामी बुनियादों पर एफसी और रेंजर्स को भी तलब कर लिया गया है। इमदादी कामों में फौज और जुड़वा शहरों की इंतजामिया इस वक्त मसरूफ है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद इमदादी कामों की निगरानी के लिए खुद मरी पहुंच गए हैं। उनकी जानिब से ये कहा गया कि मरी जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं। पैदल मरी जाने वालों के लिए भी रास्ते बंद कर रहे हैं। 15 से 20 साल बाद इतनी ज़्यादा तादाद में सयाह मरी और गलियात आए हैं। इतनी ज़्यादा तादाद में सयाहों के आने से बहरान पैदा हुआ। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने मज़ीद क्या कहा, आइए सुन लेते हैं। पहली दफ़ा पाकिस्तान में 15-20 साल बाद इतनी बड़ी तादाद में सयाह मरी की तरफ गए, जिससे कि एक बहुत बड़ा बहरान पैदा हुआ और हमें मरी की तरफ जाने वाली ट्रैफिक बंद करनी पड़ी। इस वक्त ऑपरेशन में कमिश्नर रावलपिंडी भी, डीसी भी, इस्लामाबाद भी, पुलिस भी, पाक फौज के भी 5 पैदल जो प्लाटून है वो मंगवाई गई हैं और हंगामी बुनियादों पर हमने एफसी और रेंजर्स को भी तलब कर लिया। कोई 1,000 गाड़ियां अभी रात की फंसी हुई हैं। सारी रावलपिंडी और इस्लामाबाद की इंतजामिया लगी हुई है। कुछ को हमने निकाल लिया है, कुछ को वापस किया है। कोई 16 और 19 के दरमियान अमवात हुई है गाड़ियों के अंदर और इलाके के लोगों ने कंबल वगैरह और खुराक भी पहुंचाई है। अब सिर्फ हम खुराक और कंबल ले जाने वाली गाड़ियों को मरी की तरफ जाने की इजाजत दे रहे हैं या कोई बहुत बड़ी इमरजेंसी हो। सो मरी जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं और पूरी इंतजामिया आर्म फोर्सेस और रेंजर्स को भी तलब किया और एफसी को भी फौरी तलब कर लिया और पैदल आर्मी को भी तलब किया है। तो मरी में मौसम की शिद्दत बरकरार है। बर्फबारी का सिलसिला वक्फे से जारी है और महकमा मौसमियात की जानिब से भी कहा गया है कि आज रात एक बार फिर से बर्फबारी का इम्कान है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद वो वहाँ पर ज़ाती तौर पर पहुँचे हैं और इस वक्त जो इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं उसकी निगरानी के लिए पहुँचे। शेख रशीद की जानिब से ये कहा गया कि मरी में फंसी गाड़ियों में 16 से 19 अमवात भी हुई हैं और मरी में इस वक्त भी 1,000 गाड़ियाँ फंसी हुई हैं, जबकि 32,000 गाड़ियों को निकाला जा चुका है। बिजली भी यहाँ पर बंद है। मवासलाती निज़ाम दरहम बरहम हो चुका है। इसके अलावा एमरजेंसी डिक्लेयर कर दी गई, आफत ज़दा करार दिया गया है मरी को। पाक फौज की टीमें वहाँ पर पहुँची हैं, जबकि हंगामी बुनियादों पर एफसी और रेंजर्स को भी तलब किया गया है। इमदादी कामों में फौज और जुड़वा शहरों की इंतजामिया भी मसरूफ है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद इमदादी कामों की निगरानी के लिए मरी पहुँचे हैं। इंतहाई खौफनाक और अफसोसनाक सूरत हाल है। मरी के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। बताया जा रहा है तकरीबन 16 से 19 अमवात हो चुकी हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की जानिब से ये डिक्लेयर किया गया है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि मरी में इस वक्त भी 1,000 गाड़ियाँ फंसी हुई हैं। गुज़िश्ता रोज़ ये कहा जा रहा था हुकूमत की जानिब से कि बड़ी तादाद में यहाँ पर लोग आ रहे हैं, इंतज़ामात काफ़ी अच्छे हैं। रेस्क्यू के हवाले से कहा गया उस्मान बुज़दार की जानिब से कि बहुत अच्छे इंतज़ामात किए गए हैं, लेकिन आज सुबह इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। आतिफ़ क़य्यूम हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। आतिफ़, किस स्पॉट पर हैं आप इस वक्त और क्या अपडेट्स हैं आपके पास, ताज़ा तरीन क्या शेयर कर सकते हैं? जी हाँ, मरी के अंदर जो है स्नोफॉल जो है 2 रोज से जो थी शदीद जारी थी, जिसके बाद 2.5 से 3 फुट तक बर्फ जो है वो पड़ चुकी थी। इस वक्त मरी के अंदर जो है मोबाइल सर्विस भी जो है वो काम उस तरह से नहीं कर रही। निज़ाम मौसलात में भी जो है वो काम नहीं कर रहा है। बिजली की फराहमी मुअत्तल हुई हुई है। हालात जो है यहाँ पे हो चुकी है। कई मकामात के ऊपर अभी भी लोग जो है वो फंसे हुए हैं। 1,000 से ज़ायद गाड़ियाँ जो है वो फंसी हुई हैं और लोग जो है उन गाड़ियों में जो है महसूर हुए हैं। मुकामी जो अफराद हैं वो भी अभी यहाँ पे बाहर निकले हैं ताकि जो इधर उनके करीब जो लोग हैं गाड़ियों वगैरह में फंसे हुए हैं उनको निकाल के घरों में लिया जा सके। इस वक्त तक एक मर्दान के दोस्तों की फैमिली जो है उसकी हलाकत हुई है। इसी तरह एक खानदान जो है आया हुआ था जिसमें बच्चे, खवातीन और दीगर भी शामिल थे, उनके भी हलाक होने की जो है वो इत्तलाहात है। रेस्क्यू में जो है शदीद जो है वो मुश्किलात का सामना है क्योंकि रोड वगैरह जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद हुए हैं। कई मकामात के ऊपर जो है दरख्त वगैरह जो है वो भी गिरे हुए हैं। इस वक्त मरी के अंदर जो है सूरत हाल इंतहाई गंभीर होती है जारी है क्योंकि बर्फ का सिलसिला जो है वो भी वक्फे से वहाँ पे जारी है। जी
ٹھیک ہے آصف قیوم، اس وقت جو سچویشن وہاں پر بنی ہوئی ہے اس حوالے سے آپ ہمیں بتا بھی رہے ہیں مری کی یہ صورتحال، بڑی تعداد میں سیاح وہاں پر پہنچے کیونکہ 2 دن سے یہاں پر برف باری کا سلسلہ جاری تھا اور لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ وہاں پہنچیں گے انجوائے کریں گے، تو ایسے میں بڑی تعداد میں جو ہے سیاح پہنچ گئے، ایسے میں ٹریفک کا نظام بھی درہم برہم ہو گیا، کئی گھنٹے جو ہے لوگ پھنسے رہے گاڑیوں میں اور یہی وجہ ہے کہ اموات بھی ہوئی ہے، تقریباً 16 سے 19 اموات کا کہا جا رہا ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی جانب سے یہ کہا گیا کہ تقریباً 16 سے 19 اموات ہوئی ہے جو لوگ گاڑیوں میں پھنسے ہوئے تھے، کچھ فرینڈز آئے ہوئے تھے، کہا جا رہا ہے کہ ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ ایک فیملی وہ گاڑی میں موجود تھی ساری رات، ٹھنڈ کافی زیادہ تھی، برف باری ہو رہی تھی، تو حالات کچھ اس طرح کے ہو گئے کہ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ریسکیو کا عمل جاری ہے، آفت زدہ قرار دیا گیا ہے مری کو۔ اس کے علاوہ ہیوی مشینری اس وقت وہاں پر موجود ہے، روڈز کو کلیئر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مری کے داخلی اور خارجی راستے اس وقت مکمل طور پر بند کر دیے گئے ہیں۔ لیکن ارم دیکھنا یہ ہے کہ سچویشن کافی ڈیفیکلٹ ہے، وہاں پر برف بہت زیادہ ہے، تو جو امدادی کارروائیاں ہیں ان میں کافی مشکلات کا سامنا نظر آ رہا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر داخلہ شیخ رشید کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ 16 سے 19 اموات اب تک ہو چکی ہیں۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق مری میں زیادہ تر ہلاکتیں گاڑیوں میں سردی لگنے کی وجہ سے ہوئی ہیں، چونکہ ٹیمپریچر بہت زیادہ ہے، برف باری مسلسل ہو رہی ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک اور ہیوی اسپیل ہونا ابھی باقی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ جو سیاح ہیں جو وہاں جانے کا ارادہ رکھتے ہیں وہ اسے ابھی کچھ عرصے کے لیے ترک کریں، جب تک سچویشن کلیئر نہیں ہو جاتی اس وقت تک وہاں کے تمام جانے والے راستے بند کر دیے گئے ہیں، آنے والے راستوں کو بھی بند کیا گیا ہے۔ جو لوگ ہوٹلز میں موجود ہیں ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی وہ وہاں پر اسٹے اپنا اس کو تھوڑا سا بڑھائیں تاکہ جب سچویشن کلیئر ہو، راستے کلیئر ہوں، اس کے بعد ہی وہ وہاں سے باہر آ سکیں۔ اپنے ناظرین کو بتائیں کہ ایک گاڑی میں مردان کے 2 سوار تھے، ریسکیو ذرائع کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، دوسری گاڑی میں خواتین اور بچے بھی سوار تھے، تو یہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے مری کو آفت زدہ بھی قرار دے دیا گیا ہے، مری کو آفت زدہ قرار دیا گیا ہے، یہی وجہ ہے کہ وہاں پر جانے کے لیے منع کیا جا رہا ہے۔ حکومت پنجاب کا تمام انتظامی عملے کو سیاحوں کی حفاظت کے لیے فوری اقدامات کرنے کا حکم سامنے آیا ہے۔ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ حکومت پنجاب کے ارد گرد علاقوں میں قائم ہوٹلز کھلے رہیں، موسم بہتر ہوتے ہی ہیلی کاپٹر امدادی سرگرمیوں میں حصہ لے گا۔ حکومت پنجاب کی جانب سے مری کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے۔ حکومت پنجاب نے تمام انتظامی عملے کو سیاحوں کی حفاظت کے لیے فوری اقدامات کرنے کا حکم بھی دیا ہے، جبکہ حکومت پنجاب نے ارد گرد علاقوں میں قائم ہوٹلز کھلے رکھنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ اور جس طرح سے ہمارے نمائندے ہمیں بتا بھی رہے تھے کہ وقفے سے برف باری کا سلسلہ جاری ہے، تو جیسے ہی موسم بہتر ہوگا تو ہیلی کاپٹرز امدادی سرگرمیوں میں حصہ لیں گے۔ اسی کے اوپر بات کر لیتے ہیں، ہمارے نمائندے محسن بلال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ تو محسن، مری کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے مری کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے، لیکن بدترین حکومت پنجاب کی جو غفلت ہے اور بد انتظامی ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے۔ گزشتہ رات وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی جانب سے بیان اور ٹویٹ جاری کیا گیا تھا کہ مری میں بہترین انتظامات کیے گئے ہیں، پاکستان میں سیاحت کو فروغ مل رہا ہے، اور بہترین انتظامات پر وہ انتظامیہ کو شاباش بھی دے رہے تھے۔ لیکن آج صبح جب میڈیا نے یہ ایشو ہائی لائٹ کیا کہ مری میں بد انتظامی انتہا کو ہے اور سیاح جو ہے وہ پھنسے ہوئے ہیں اور تقریباً جو ہے 15 سے 16 کے قریب ہلاکتیں بھی ہو چکی ہیں، اور جب میڈیا نے یہ ایشو ریز کیا تو اس کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب کی آج صبح آنکھ کھلی اور جو کہانی تھی وہ بالکل الٹ تھی، اور جو بد انتظامی کی انتہا وہ دیکھنے میں آئی، اور اچانک وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے اب اسٹیٹمنٹ ایک جاری کی گئی ہے کہ مری کو آفت زدہ علاقہ قرار دے دیا گیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے تمام انتظامی محسن ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ آپ جس طرح بتا رہے ہیں کہ انتظامات کافی برے ہیں، جس طرح کے انتظامات ہونے چاہیے وہ انتظامات نہیں ہے۔ گزشتہ روز جو بیان دیا گیا اور اس کے برعکس آج جو صورتحال ہے، مری میں بدترین انتظامات ہیں، لوگ گاڑیوں میں پھنس کر مر گئے ہیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب ریسکیو سروسز کی تعریف کرتے رہے، شاباشی دیتے رہے۔ گزشتہ روز ان کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا، اپنے ناظرین کو یاد دلائیں، جس میں ان کی جانب سے کہا گیا تھا، ٹویٹ کیا گیا تھا کہ بہت اچھے ریسکیو انتظامات ہیں، ہم سیاحت کو فروغ دے رہے ہیں، اور وہ خوشی کا اظہار کر رہے تھے کہ بڑی تعداد میں سیاح آ رہے ہیں،
سیاحت کو فروغ مل رہا ہے، لیکن انتظامات کے حوالے سے وہ کافی مطمئن نظر آ رہے تھے. لیکن ارم اگر دیکھا جائے تو آج کی جو صورتحال ہے انتہائی افسوسناک اور اس کے برعکس ہے جو کل بیان دیا گیا. بالکل صورتحال اب بالکل ہی الٹی ہو چکی ہے. جو کہ دعویٰ کیا گیا عثمان بزدار کی جانب سے، گزشتہ روز یہ دعویٰ سامنے آیا، شاباشی دیتے رہے وزیر اعلیٰ پنجاب اور کہا گیا کہ سیاحت کو فروغ دے رہے ہیں، انتظامات سے وہ مکمل طور پر مطمئن نظر آئے. لیکن آج صبح جو ہے وہ صورتحال جو ہے وہ کچھ اور ہی ہو گئی ہے. تو محسن ہمارے ساتھ موجود ہے، جس طرح سے تمام سچویشن سے ہمیں آگاہ بھی کر رہے ہیں اور انہوں نے بتایا بھی کہ اس وقت مری کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے. تو محسن، کیا وزیر اعلیٰ پنجاب پہنچیں گے یہاں پر اب؟ جی، وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے جو بھی ایک اور اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے وہ بھی ہمیں ایک مذاق ہی لگتا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اپنا جو ہیلی کاپٹر ہے وہ بھی ریسکیو کے لیے مختص کر دیا ہے، لیکن جو ہی موسم بہتر ہوگا تو اس کے بعد جو ان کا اپنا ذاتی ہیلی کاپٹر ہے وہ ریسکیو آپریشن کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. گزشتہ رات کی بات کی جائے یا اس سے اگر ہم 3-4 روز پہلے کی بات کی جائے کہ جب محکمہ ماحولیات کی جانب سے یہ الرٹ جاری کیا گیا تھا کہ اتوار تک جو ہے وہ موسم ابر آلود رہے گا اور موسلادھار بارش کا سلسلہ بھی کئی علاقوں میں جاری رہے گا اور مری میں خاص طور پر برف باری بھی ہوگی. لیکن کوئی اس طرح کا حکومت پنجاب یا ڈیزاسٹر مینجمنٹ پنجاب کی جانب سے الرٹ جاری نہیں کیا گیا یا سیاستوں کی ہدایت کے لیے کوئی ایسا الرٹ جاری نہیں کیا گیا کہ اگر آپ مری یا اس طرح کے ایریاز میں جاتے ہیں تو آپ کو کیا پریکاشنری میجرز لینے چاہیے اور کیا احتیاط کرنی چاہیے. اور گزشتہ رات اور آج صبح بھی جو 8 بجے کے قریب وزیر اعلیٰ پنجاب کی اسٹیٹمنٹ آئی تھی اس میں ریسکیو آپریشن کی تعریف ہی کی جاتی رہی ہے. لیکن جو ہی یہ دیکھا گیا کہ یہ تو ایشو بہت بڑا ہو گیا ہے اور میڈیا نے کچھ ہلاکتوں کو بھی رپورٹ کیا ہے، میڈیا نے اس ایشو کو ریز کیا ہے، تو اچانک وزیر اعلیٰ پنجاب کو خیال آیا کہ کیوں نہ مری کو آفت زدہ قرار دے دیا جائے. اور مری کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا اور جو پنڈی ہے اور جو سیکریٹریٹ کا عملہ ہے ان کی جانب سے بھی انتظامیہ کو الرٹ کیا گیا کہ وہ فوری طور پر مری کی جانب جائیں اور انتظامی امور کا جائزہ لیں اور جو ریسکیو آپریشن ہے اس کو تیز کریں. جی اچھا محسن، وہاں پر جو ہوٹلز ہیں ان کی کیا سچویشن ہے؟ اس سلسلے میں آپ کچھ بتا سکتے ہیں؟ چونکہ سردی بہت زیادہ ہے، گیس پریشر کم ہوتا ہے، وہاں پر ہیٹرز جلتے ہیں، تو اس سلسلے میں کچھ انتظامات وہاں پر کیے جا رہے ہیں جو سیاح وہاں پر اس وقت محصور ہوئے ہوئے ان کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل، کچھ ہماری وہاں پر بات ہوئی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ نہ گیس کی سہولت ہے اور نہ بجلی کی سہولت ہے. بجلی بھی جو ہے وہ کئی گھنٹوں سے معطل ہے. حالانکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے یہ دعویٰ بھی سامنے آیا تھا کہ 70% جو مری اور اس کے ملحقہ علاقے ہیں وہاں پر بجلی کی بحالی کر دی گئی ہے. لیکن جو صورتحال ہے وہ ابتر ہے اور اس سے بالکل ہی برعکس ہے اور یہ سال بھر کی کہانی ہے. پچھلے سال بھی ہم نے یہی دیکھا تھا کہ کوئی انتظامات نہیں تھے. جب لوگ سیاحت کے لیے سردیوں کی چھٹیاں ہوتی ہیں تو بچوں کو لے کر وہاں پر جاتے ہیں تو اچانک ایک دعویٰ کر دیا جاتا ہے کہ سیاحت کو فروغ مل رہا ہے، لیکن انتظامات روز بروز دیکھنے میں یہی آتا ہے کہ بد سے بدتر ہوتے جاتے ہیں. کوئی اس طرح کے انتظامات نظر نہیں آتے اور سیاحتوں کی سہولیات تو محسن بلال، پہلے سے ہی جو ہے وہ محکمہ موسمیات کی جانب سے پیش گوئی کی گئی تھی کہ برف باری کا سلسلہ تاحال جاری رہے گا. اس حوالے سے پھر بھی کوئی انتظامیہ کی جانب سے اقدامات نہیں کیے گئے؟ جی بالکل، سما کی جانب سے یہ رپورٹ بھی کیا گیا تھا کہ اتوار کے روز تک جو موسم ہے وہ اسی طرح ابر آلود رہے گا، گرم چمک کے ساتھ بارش بھی ہوگی اور مری سمیت دیگر علاقوں میں برف باری بھی ہوگی. اور یہ حکومت پنجاب کی میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑی نااہلی ہے کہ انہوں نے سیاحتوں کی جو ایک آگاہی میسیج ہوتا ہے یا الرٹ ہوتا ہے وہ جاری نہیں کیا گیا. صرف اپنی ایک کارکردگی کو بہتر انداز میں پیش کرنے کے لیے یہ دعوے کرتے رہے کہ پاکستان میں یا پنجاب میں خوشحالی آ گئی ہے، گڈ گورننس جو ہے وہ بہتر ہے، سیاحت کو فروغ مل رہا ہے. جو سیاسی جی ٹھیک ہے محسن ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ہم اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں مری کے اس وقت جو حالات ہیں انتہائی ابتر ہوتے نظر آ رہے ہیں اور مری کو آفت زدہ قرار دے دیا ہے. بڑی تعداد میں سیاح وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں رات تک، بلکہ آج صبح تک یہ کہا جا رہا تھا کہ انتظامات بہت اچھے ہیں، ریسکیو کے حوالے سے ہم پوری طرح سے الرٹ ہیں.
लेकिन आज जो सूरत हाल थी वो उसके बरक्स नज़र आई है। एक और इंतहाई अफसोसनाक खबर ये भी है कि मरी के कई इलाके ऐसे हैं जिसमें मोबाइल फ़ोन सर्विसेज भी बंद है, यानी लोग राबता भी नहीं कर पा रहे हैं अपने प्यारों से। यकीनी तौर पे जो दूसरे शहरों में लोग मौजूद होंगे, जो इनके रिश्तेदार, जो फैमिलीज़ होंगी, वो परेशान होंगे। उन लोगों के लिए रम जो इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं, यकीनी तौर पर हर कोई चाहता है कि वो राब्ते में रहे और अपनी खैर खैरियत दरियाफ्त करता रहे, लेकिन इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये इंतजाम तो अपनी जगह, गैस भी नहीं है, बिजली की फराहमी भी वहाँ पर मुअत्तल है, और साथ ही साथ सोने पे सुहागा ये हो गया है कि मरी के कई इलाकों में मोबाइल फ़ोन सर्विस भी बंद है। बिल्कुल, मरी गोल्डना रोड पर गाड़ियां मुकम्मल तौर पर बर्फ में दब गई हैं। 4 गाड़ियों में 16 अफराद मुर्दा पाए गए हैं। तो इंतहाई अफसोसनाक खबर, और ये अफसोसनाक मनाजिर समा की स्क्रीन पर देखे जा सकते हैं। इसी के ऊपर बात कर लेते हैं। सदाकत अली हमारे साथ मौजूद है। जी सदाकत। जी, मरी में गुज़िश्ता 2 रोज से जारी बर्फबारी का सिलसिला जो था वो आज तो थोड़ा सा थम गया है, लेकिन अफसोसनाक ये वाक़या पेश आया कि गुलडर्ना के मुकाम पर 4 गाड़ियों में जो 4 फैमिलीज थी वो शदीद सर्दी के बायस वहीं पर उनकी डेथ हो चुकी है। और रेस्क्यू 1122 के डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, इमरजेंसी ऑफिसर ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि 16 अफराद जो हैं गाड़ियों में बैठे ही शदीद सर्दी के बायस दम घुटने से और हीटर चलने की वजह से फेफड़ों में ऑक्सीजन कम होने की वजह से उनकी डेथ हो चुकी है। और अभी भी वहाँ पर सर्च ऑपरेशन जारी है ताकि मजीद अगर किसी की कोई हलाकत है या किसी की हालत ज़्यादा ख़राब है तो उसको फौरी तौर पर निकाल कर करीब 3 जो अस्पताल है या रेस्क्यू के पास जो आलात मौजूद है उसके जरिए उनको फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद दी जाए। ताहम अभी रेस्क्यू का जो ऑपरेशन है वो जारी है और रावलपिंडी पुलिस और रावलपिंडी ट्रैफिक पुलिस और ज़िले इंतजामिया की जानिब से बारहा लोगों को ये अलर्ट जारी किया गया था कि मरी में शदीद बर्फबारी के बायस सियाह जो है वो मरी का रुख ना करे। सिटी पुलिस ऑफिसर RPO जो है वो यहाँ पर बाराको और टूल प्लाजा के करीब खुद खड़े होकर गाड़ियों को रोकते रहे, लेकिन इसके बावजूद सियाह बाजिब थे और पुलिस के रोकने के बावजूद सियाहों ने मरी का रुख किया, जिसकी वजह से आप इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे हैं। टिबी माहिर प्रोफेसर जावेद अकरम हमारे साथ मौजूद है। सर, मरी में इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है, शदीद सर्दी है। तकरीबन कहा यह जा रहा है कि 4 गाड़ियों में 16 अफराद जो है वो सर्दी से जाँ बहक हो गए हैं। अब क्या समझते हैं, जब ऐसी सूरत हाल हो, सर्दी इतनी ज़्यादा हो और आप फंसे में हो, तो क्या तदाबीर इख्तियार की जा सकती हैं? बहुत शुक्रिया जी, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और मैं समझता हूँ कि एक जान का भी चले जाना ऐसे ही है जैसे इंसानियत चली गई। यहाँ तो दर्जनों लोगों की शहादत ही हो गई। मैं समझता हूँ कि सडन डेथ हो गई गाड़ियों में। और सबसे पहले तो मेरा ख्याल है ऐसे वाक़यात को प्रिवेंट करना चाहिए कि हमें, अगर ये आजकल कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि हमें पता होता है कि बर्फ़बारी होगी, पहले ही पता होता है, और सर्दी कितनी होगी ये प्रेडिक्शन। तो गाड़ियों को ये किया तो गया वार्न, लेकिन ज़रा लेट किया गया। पहले ही लोगों को वार्न कर दिया जाता और कैपेसिटी मुकर्रर कर दें कि मरी में क्या कैपेसिटी गाड़ियों की हो सकती है। उसके बाद चाहे बर्फ़ हो, चाहे सर्दियाँ हो, चाहे गर्मियाँ हो, उसके बाद कानून को अलाउ नहीं करना चाहिए उससे ज़्यादा गाड़ियाँ और उससे ज़्यादा अफराद जाएँ। हर जगह की एक कैपेसिटी होती है जी। तो दूसरा ये है कि अगर खुदा न खास्ता ऐसा वाक़यात हो जाए तो ये तो फ्रॉस्ट बाइट की ज़िम्रे में आता है कि जो शदीद सर्दी है उससे हाइपोथर्मिया या टेम्परेचर बॉडी का बहुत कम हो जाता है। बता रहे हैं कि मैं इसी हवाले से सवाल भी करना चाह रही थी कि हम अक्सर सुनते हैं कि हाइपोथर्मिया की वजह से डेथ हो गई है या आपकी बॉडी एकदम से फ्रीज हो जाती है। नाजरीन को बता सकते हैं ये क्या होता है और फिर इसकी प्रिवेंशन कैसे हो सकती है? देखें, हाइपरथर्मिया तो होता है जब टेम्परेचर बढ़ जाता है जैसे हीट स्ट्रोक, उसके एग्जैक्टली ऑपोजिट हाइपोथर्मिया होता है। इसका मतलब है बॉडी का टेम्परेचर बहुत लो हो जाता है, 28 डिग्री से कम हो जाता है, और बॉडी की फंक्शनिंग जो है अल्लाह ताला ने बनाई है वो एक ख़ास टेम्परेचर के लिए बनाई है। जब आपकी शदीद सर्दी हो जाती है तो आपकी नालियाँ सिकुड़ जाती हैं और उसकी वजह से आपके मल्टी ऑर्गन फेलियर हो जाता है, सर्कुलेटरी फेलियर हो जाता है। इसकी अवॉइडेंस तो यही है कि आप अपने आप को वेल कवर्ड रखें, गर्म कपड़े रखें गाड़ी में और खुद भी पहनें और उसके साथ कंबल वगैरह इस तरह की चीज़ें रखें। गाड़ी में हीटर होते हैं अक्सर और वो लगा के रखें, लेकिन आई एम श्योर कि इन लोगों की जो डेथ हुई है वो हीटर भी नकारा हो गए होंगे क्योंकि काफ़ी देर ये फंसे रहे और उसमें पेट्रोल या डीजल भी ख़त्म हो गया होगा गाड़ियों में, तो वो ये मसला हुआ होगा। तो ऐसे मसले में तो जाहिर है कि उनको गाड़ी से छोड़ देनी चाहिए और कहीं शेल्टर में चले जाएं, कोई करीबी होटल या हट या कोई
झोंपड़ी या कोई ऐसी वहाँ आग लगा के, या धूप अगर थोड़ी बहुत है तो उसमें रहें और वेल कवर्ड रखें, और पानी हाइड्रेशन बहुत रखें। पानी क्योंकि सर्दियों में लोग अवॉइड करते हैं क्योंकि टॉयलेट जरा जाना पड़ता है, अच्छा लेकिन पानी उतना ही ज़्यादा होता है सर्कुलेशन को बहाल रखने। अच्छा जावेद अकरम साहब, मैं ये जानना चाह रही हूँ, ये तो पाकिस्तान की सिचुएशन है, ठीक है, यहाँ पर इस तरह के बड़े कम होते हैं मामलात, लेकिन जो दीगर यूरोपीय ममालिक हैं उनमें तो -50s में भी टेम्परेचर्स होते हैं, -25 से ऊपर होते हैं। तो फिर लोग किस तरह से अपनी हिफाजत करते होंगे? यहाँ के देखने वालों को भी बताइए, क्योंकि अब यहाँ पे भी टेम्परेचर चेंज हो रहा है, इस तरह की सिचुएशन अब हमें आगे फेस करनी पड़ सकती है जैसे आज की सिचुएशन थी। बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं। देखें, ग्लोबल वार्मिंग इसी का नाम है कि एक्सट्रीम्स ऑफ टेम्परेचर हो रहे हैं, फ्लडिंग हो रही है, -20 -30 में टेम्परेचर जा रहे हैं, उधर +40 में जा रहे हैं। तो यही ग्लोबल वार्मिंग, जो डिफॉरेस्टेशन या जंगलात का ख़त्म करना, ग्लेशियर का मेल्ट होना, ये इसी की अलामात हैं, फ्लडिंग वगैरह। तो मैं समझता हूँ कि एक तो हमें ज़ाहिर है इसको प्रिवेंट करना चाहिए कि हमारी ग्लोबल वार्मिंग को बाय प्लांटेशन और कम से कम जितने आपके कंक्रीट स्ट्रक्चर होंगे, ग्रीन एरियाज होंगे, उतना ही ये कम होगा। जो इनफरादी तौर पे आप कर सकते हैं कि जो आपने जिक्र किया रशिया में या ऐसी ममलिकत में जहाँ -30 -35 होता है, वो वेल प्रिपेयर्ड होते हैं। वो ये नहीं कि ऐसे ही बर्फबारी हुई तो हर बच्चों को बिठाया, बड़े बैठे और चल पड़े, ना सोचा ना समझा कि आगे ट्रैफिक का क्या हालात होंगे, और ट्रैफिक में फंस गए। पेट्रोल भी आधा टैंक भरा था, आधा नहीं भरा था। जब ऐसी जगह पे आप फंस जाते हैं तो फिर हीटर भी तो तभी काम करेगा ना जब आपकी गाड़ी काम करेगी। जब गाड़ी में पेट्रोल ही खत्म हो जाएगा तो ऐसे हालात में वेल प्रिपेयर्ड जाना चाहिए, चाहे छुट्टियों के लिए जा रहे हैं चाहे किसी सर, लेकिन हम देख रहे हैं कि शायद कुछ लोग वेल प्रिपेयर्ड होके नहीं गए। आपसे ये भी जानना चाहेंगे, जो लोग फंस गए वो फंस गए, लेकिन जो वहाँ के रिहायशी हैं, जो वहाँ के मकामी लोग हैं, वो फिर उन लोगों को किस तरह से रेस्क्यू करे, क्या कुछ किया जाना चाहिए उनकी जानिब से? देखिए, मकामी लोगों को तो होपफुली दे आर वेल प्रिपेयर्ड, और उनको वो हमेशा से बर्फबारी का करते आए हैं फेस इसको, इसलिए वो रिलेटिवली वेल प्रिपेयर्ड होंगे। उनके पास इनफ ईंधन होगा, इनफ फायर होगी, इनफ लकड़ियाँ होंगी जो वो जला के, और उनकी अंगीठियाँ भी इस किस्म की उनके कमरों में बनी होती हैं। फिर उनके पानी भी ज़ख़ीरा किया होता है, वरना वो बर्फ़ को उबाल के उसको ही पानी के तौर पे इस्तेमाल कर लेते हैं। दूसरा ये है कि उनको ज़्यादातर ये पता होता है कि अपने को थोड़ा सा एक्टिव रखते हैं। तो गाड़ी में बैठने वाला बंदा तो एक्टिव नहीं रहता, वो तो बिल्कुल पैरालाइज हुआ होता है, इसलिए जो बॉडी एनर्जी जनरेट खुद करती है एक्सरसाइज से, वो भी नहीं हो रही होती। दैट्स द वर्स्ट थिंग। और फिर फ्रॉस्ट बाइट हो जाती है, क्योंकि जब टेम्परेचर एक सर्टन डिग्री से नीचे जाता है और आप एक्टिविटी भी नहीं कर पाते, तो वो आपकी सर्कुलेशन बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो मैं समझता हूँ कि कोशिश ये करनी चाहिए कि ये मरी साइड या स्वात या इस किस्म की जगहों पे इमरजेंसी सेंटर्स बने हों, और जैसे अभी हुआ है तो आई एम श्योर कि इमरजेंसी नाफज हो गई होगी, और उनको ऑक्सीजन और उनको पानी और उनको गर्म पानी की बोतलें दी जाएं फौरी तौर पे, और जैसे भी उनको रेस्क्यू किया जाए, एवैक्यूएट किया जाए उन एरिया से, और उन एरियाज में लाया जाए, बाराकू वगैरह में। सर एक सवाल मेरे माइंड में आ रहा है, यकीनन नाजरीन भी समझना चाहते हैं इस चीज़ को। अक्सर हमने सुना है कि गर्म पानी बहुत अच्छा होता है इस तरह के मौसम के लिए, जो आपका फ्रीजिंग टेम्परेचर होता है, इसमें आपको गर्म पानी का इस्तेमाल करना चाहिए, ल्यूक वार्म वाटर। समझते हैं आप ऐसा है कि इससे कोई फ़र्क पड़ता है सर्कुलेशन पर? जी बिल्कुल पड़ता है। देखें, आपके पास अगर हॉट बॉटल है, जो हमारी जो नानी दादियाँ करती थी, गर्म पानी की बोतल रखती थी, दैट इज़ वेरी हेल्पफुल। ऐसे बाराकू से आगे जो भी जाए उनको दे दी जाए एहतियातन, हर गाड़ी में 2-3 वार्म वाटर की बोतल। जब एक गाड़ी वाला है तो वो अफोर्ड भी कर सकता है, उसको चार्ज कर दिया जाए उन बॉटल्स का, और जब वो वापस आए तो वापस कर दे। वहाँ पे ऐसा स्टेशन बना दिया जाए कि उधर वार्म वाटर की जो बॉटल्स हैं, हॉट वाटर बॉटल्स हैं, वो रख दे, तो वो बहुत बेहतर हो जाएगा। उससे वो गाड़ी में अगर रखी भी हों, या कोई इस तरह की सिचुएशन बन रही है कि कोई अनकॉन्शियस हो रहा है या किसी का हाइपोथर्मिया हो रहा है, तो वो अपनी बगल में या अपनी ग्रोइन में रखेगा, तो जाहिर है उसकी बॉडी वार्म अप होनी शुरू हो जाएगी। और कंबल उनके पास इजाफी होने चाहिए, ताकि कोई भी इमरजेंसी हो जाए, गाड़ी का ब्रेक डाउन हो जाए, और रात के वक्त शाम के बाद उनको नहीं ट्रैवल करना चाहिए। अगर करना ही है तो दिन के टाइम करें।
تو یہاں پہ تو انفارچونیٹلی پریپیئرڈ ہو کے جانے کا پریونٹیو مینٹیننس کا ہمارا مائنڈ سیٹ ہی نہیں ہے. ہم گاڑی بھی اس وقت تک ٹھیک نہیں کراتے جب تک وہ بالکل جواب نہ دے دے یا اس میں بہت ساری آوازیں نہ آنی شروع ہو جائیں. ٹھیک ہے سر، ایک سوال جی سر، میں ایک سوال اور یہ کرنا چاہ رہی ہوں، جو بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں اور ہارٹ پیشنٹ ہیں اسپیشلی، ان کو آپ کیا مشورہ دیں گے اس طرح کے موسم میں؟ یقینی طور پہ ان کے لیے باہر نکلنا کسی خطرے سے کم نہیں ہوتا. بالکل آپ صحیح فرما رہی ہیں، لیکن میں جو سیاحتی لوگ جا رہے ہیں سیاحت کے لیے، ان کو تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اتنی ایکسٹریم جگہ پہ، اتنے ایکسٹریم ٹیمپریچر پہ، انسرٹن کنڈیشنز میں خدا را اپنے بزرگوں کو نہیں لے کے جائیں، چھوٹے بچوں کو نہیں لے جائیں. ان کی ریزسٹنس، ان کی قوت مدافعت بہت کم ہوتی ہے. جن کو بلڈ پریشر ہے، ظاہر ہے جب نالیاں آپ کی سکڑیں گی ان کا ایک دم بلڈ پریشر بڑھے گا اور ان کو فالج یا ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے. ایکسٹریم سردی میں سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ کی خون کی سرکولیشن کم ہو جاتی ہے اور آپ کو ہارٹ کی نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں تو آپ کو ہارٹ اٹیک کا خطرہ ہوتا ہے. اس لیے جو ہارٹ کے مریض ہیں وہ نہیں جائیں، وہ اسلام آباد، راولپنڈی، ان جگہوں پہ اپنا ہالیڈیز کر لیں. وہ اتنی ایگزوٹک جگہ پہ، اتنی ایگزوٹک اوقات پہ نہیں جائیں، جبکہ وہاں شدید برف باری کا پریڈکشن بھی ہے اور ہو بھی رہی ہے. اور موسمیات سے چیک بھی کر لیں. اور جو جوان لوگ ہیں وہ بھی اپنے بزرگوں اور بچوں کو احتیاط کریں کہ ان کو نہیں لے کے جائیں، ان کی جان کو کیوں خطرہ ہم ڈال رہے ہیں. دوسرے نمبر پہ جن کو شوگر ہے یا استما ہے وہ بھی اوائڈ کریں اور ان کی دوائیات لیتے رہیں. اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہم ایون لاہور میں بھی جن کو بلڈ پریشر ہے، سردیوں میں ان کی دوائیاں دگنا کر دیتے ہیں کیونکہ نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں لاہور اور بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے. اور زیادہ تر فالج اور زیادہ تر ہارٹ اٹیک ہم دسمبر اور جنوری کے مہینے میں دیکھتے ہیں اور بزرگوں کی ڈیتھ کا بھی شرح ایک دم انکریز کرتی ہے. تو اس لیے یہ چیزیں پریونٹیبل ہیں. اگر جیسے سما بہت اچھا کام کر رہا ہے کہ ان کو اویئر کر رہا ہے کہ اپنی دوائیاں بڑھا لیں، اپنے معالج سے کنسلٹ کر لیں. اگر ایسی ایگزوٹک جگہ پہ بہت ضروری ہے ان کا جانا تو کم از کم وہاں تمام کسی تر ڈاکٹر سے تدابیر جو ہے مشورہ وہ کریں. اختیار کی جائے. بہت شکریہ پروفیسر جاوید اکرم، آپ سما سے گفتگو کر رہے تھے. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ڈویژنل ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر عبد الرحمان صاحب نے. سب نے کہا صورتحال انتہائی گمبھیر ہو چکی ہے. اب کیا کیا جا رہا ہے آپ لوگ کی جانب سے؟ دیکھیں اس وقت ہلکی ہلکی سنو بھی ہے یہاں پر اور کافی موسم سرد ہے اور یہ ریسکیو 1122 کی ٹیمز اور پاک آرمی کی ٹیمز جو ہیں وہ جوائنٹ آپریشن کر رہی ہیں. جو باڈیز جو گاڑیاں وہاں پہ پھنسی ہوئی ہیں برف میں، ان کو ایویکویٹ کیا جا رہا ہے اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جو ان گاڑیوں میں لوگ موجود ہیں، جو فیملیز ہیں، جو خواتین ہیں، جو بچے ہیں، ان کو ہم سیفلی ایویکویٹ کریں اور ان کو ایسی جگہ پہ لے جائیں جہاں پر جو ہے ان کا باڈی ٹیمپریچر جو ہے وہ مینٹین کیا جا سکے. تو آپریشن یہ چل رہا ہے اور ایکسپیکٹ یہی کیا جا رہا ہے کہ یہ اگلے 3-4 گھنٹے یہ آپریشن کنٹینیو رہے گا. اچھا، اب تک کتنے لوگوں کو ریسکیو کیا جا چکا ہے؟ اس کے کیا اعداد و شمار ہیں؟ اس وقت میں کچھ ایگزیکٹ فگر تو نہیں دے سکتا. تقریباً 200 کے قریب لوگ جو ہیں جن کو جو ہے وہ آرمی نے اور ریسکیو 1122 کی ٹیم نے، جو کہ مری کی جو ٹیمیں ہیں، اس کے علاوہ راولپنڈی اور اٹک جیلم کی جو ٹیمیں ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں اور وہ ایویکویشن کر رہی ہیں. ٹھیک ہے جی سر، آپ یہ بتا رہے ہیں ایویکویشن کیا جا رہا ہے وہاں سے اس وقت، لیکن جاننا ہی چاہیں گے کیونکہ سچویشن کافی ٹف ہے، تو اس سلسلے میں کوئی ایسے انتظامات آپ لوگ کی جانب سے کیے جا رہے ہیں کہ جتنا جلدی ہو سکے وہاں تک پہنچا جا سکے اور جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کو باہر نکالا جا سکے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ صرف آن فٹ اپروچ کی جا سکتی ہے کیونکہ گاڑی پہ اپروچیبل ہے ہی نہیں. بہت ساری گاڑیاں جو ہیں وہ رستے میں بند ہو گئیں اور پھر وہ سٹک ہو گئیں برف میں، اور اتنی زیادہ رات کو سنو فال ہوئی کہ وہ ایون ویزیبل بھی نہیں رہی. تو ایز اے ریزلٹ جو ریسکیو کی ٹیمیں ہیں وہ آن فٹ جو ہیں وہ ایٹ دی سائٹ آپریشن کر رہی ہیں. اور آف کورس جب یہ آن فٹ آپریشن کیا جا رہا ہے اٹ از ٹائم ٹیکنگ آپریشن اور اس میں آف کورس ٹائم پھر لگ رہا ہے، لیکن یہ کہ ریسکیو 1122 اور جنرل پبلک اور اس کے علاوہ
पाक आर्मी की टीमें कुछ जो हैं वो सर इफेक्टिवली कुछ इत्तलात इसको इस तरह की भी है कि 16 से 19 अफराद जहाँ बहाक हुए हैं, आपके पास इस हवाले से कोई इत्तलात सामने आई है और एमरजेंसी कॉल्स कितनी मौसूल हुई हैं आप लोग को? जहाँ तक डेड बॉडीज का ताल्लुक है 16 डेड बॉडीज वाकई हैं, उसमें मोस्टली जो हैं वो बच्चे और खवातीन हैं जिनकी डेथ हुई मोस्ट प्रोबेबली हाइपोथर्मिया की वजह से और कोल्ड टेम्परेचर की वजह से जी। उनकी वो जो है अनफॉर्चुनेट डेथ्स हुई। कॉल्स जो हैं वो हमारे कंट्रोल रूम में काफ़ी रिसीव हुई और उस पर हमारे रेस्क्यू 1122 ने रिस्पॉन्ड भी किया और उस सर। रिस्पॉन्ड करने की वजह से काफ़ी सारी लोगों को हमने इवन रात से हमारी टीमें तकरीबन 150 के करीब स्टाफ है जो कि इस रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रहा है और बहुत इफेक्टिवली यहाँ पे काम कर रहा है। ठीक है, इफेक्टिवली काम हो रहा है सर, आप बता रहे हैं आप लोग की जानिब से पूरी कोशिश की जा रही है। मैं जानना ये चाह रही हूँ कि खुदा न खास्ता ऐसी इतलात हैं कि मजीद भी अमवात हो सकती हैं, कोई इस तरह की सिचुएशन अभी तक आप लोगों ने सुनी है कुछ इस तरह? एक्चुअली बात ये है कि बहुत सारी फैमिलीज हैं जो कि अभी तक यहाँ पे स्टक हुई हुई हैं, तो कुछ कह नहीं सकते कि बॉडीज जो हैं वो ज़्यादा चांस है कि उसमें और हो सकती हैं, लेकिन इस वक्त जो है ना वो इस वक्त कुछ कहना इस मुतालिक का प्लस वक्त होगा। लेकिन ये है कि क्योंकि सैकड़ों लोग जो हैं वो अपनी गाड़ियों में फंसे हुए हैं, उनको यही बताया जा रहा है कि अपनी फैमिलीज को और ख़ुद भी सेफ मकाम पे जो कि आइडेंटिफाई किया हुआ है हमने, इवन रेस्क्यू 1122 का जो सेंट्रल स्टेशन है वहाँ पे आ जाएं। अच्छा, या जो आर्मी का जो MI रूम है वहाँ पे कुलडन्ना पे वहाँ पे आ जाएं, वहाँ पे आपको जो है ना तमाम तर सहूलियात वहाँ पर मौजूद है। सर आपसे ये भी जानना चाहेंगे, यकीनन इस वक्त सयाहों को काफ़ी मुश्किलात का सामना है, मोबाइल फ़ोन सर्विस भी बंद है, मुतासिर हुई है, एमरजेंसी कॉल्स आप लोग को कितनी आई हैं? इमरजेंसी कॉल्स जो हैं रात भर से आ रही हैं, जब से जो स्नोफॉल का सिलसिला शुरू हुआ था और रात भर से हैं। एग्जैक्ट फिगर आई डोंट नो कि अब तक कितनी कॉल्स हमारे कंट्रोल रूम में रिसीव हो चुकी हैं। ठीक है सर, वहाँ पर मोबाइल फ़ोन सर्विस मुअत्तल होने की इतलात आ रही हैं, तो इस सिलसिले में हम जानना चाह रहे थे सर कि देखिए मोबाइल फ़ोन पे अभी मैं आपसे मोबाइल फ़ोन पे ही बात कर रहा हूँ। ठीक है कि कुछ एरियाज में मोबाइल फ़ोन उस तरह से कवरेज नहीं हो रही, लेकिन कुछ एरियाज ऐसे हैं, अभी मैं कुलडन्ना पे हूँ और बतौर इंसिडेंट कमांडर रेस्क्यू की तरफ से इस इंसिडेंट को मैनेज कर रहा हूँ अपनी टीम के साथ। तो इस लोकेशन पे जो है वो सिग्नल की कनेक्टिविटी है। ठीक है, सिग्नल्स की कनेक्टिविटी यहाँ पर देखने में आ रही है। सर आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि यकीनन मुसलसल बर्फ़बारी का सिलसिला था, लोग रात को ट्रैवल कर रहे थे, हम मनाजिर में देख रहे हैं कि कुछ गाड़ियाँ मुकम्मल तौर पर बर्फ़ में ढकी हुई हैं और रात से ही यकीनन कॉल्स आना शुरू हो गई थी। आप लोगों ने इमदादी काम जो है वो कब से शुरू किए? रात ही शुरू कर दिए थे या सुबह जब ये ख़बर मीडिया के ऊपर आई कि इतनी हलाकतें हुई हैं उसके बाद से फिर कुछ सीरियसनेस दिखाना शुरू हुई? देखिए इस स्नोफॉल की जो फोरकास्ट थी वो 2 दिन पहले से थी और इस सिलसिले में रेस्क्यू 1122 ने एक प्लान भी बनाया था और अपनी टीम की डिप्लॉयमेंट भी की हुई थी और जितना भी हमारा स्टाफ था, स्पेशली मरी का जो स्टाफ था वो ऑन रोड था, यानी कि कोई नहीं स्टेशन पे मौजूद नहीं थे। वो लोगों की मदद जो है उन्होंने इवनिंग से ही कल शाम से ही करना शुरू कर दी थी, लेकिन चूंकि इतना एक्सटेंसिव स्नोफॉल हुआ कि और बहुत सारी फैमिलीज जो हैं वो सॉरी टू इंटरप्ट यू सर इसकी तो प्रेडिक्शंस थी ऑलरेडी थी कि बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हो सकती है, रिकॉर्ड टूट सकता है, ये तक प्रेडिक्शंस थी। जी जी जी, तो ऐसे ही है कि प्रेडिक्शन तो थी कि अगले 2 दिनों में स्नोफॉल होगी, लेकिन क्योंकि फैमिलीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा आई मरी में और जिसकी वजह से वो वहाँ पे फिर स्टक हो गई और एज ए रिजल्ट रात उन्होंने फैमिलीज को गाड़ियों में ही गुजारना पड़ी, जिसकी वजह से ये सिचुएशन क्रिएट हुई। लेकिन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इंशाल्लाह हम जल्दी एवैक्यूएशन के इस अमल को कंप्लीट कर लेंगे और एज मच एज वी कैन तो हम इन
लोगों को जो है वो रेस्क्यू कर लेंगे। ठीक है सर, जिस तरह से आपकी जानिब से कहा जा रहा है कि रेस्क्यू करने का अमल इस वक्त जारी है लोगों को, लेकिन जिस तरह आप बता भी रहे हैं कि काफ़ी बड़ी तादाद में लोग वहाँ पर पहुँच गए, अब यकीनन पता था कि यहाँ पर इतने लोगों की गुंजाइश है और इतने सयाह आ सकते हैं और जो कि एंटर भी हो रहे थे मरी में, तो आप नहीं समझते कि गुज़िश्ता रोज़ से ही, सुबह से ही जो है इस पर पाबंदी लग देनी चाहिए थी और जो एंटरिंग पॉइंट्स है उसको बंद कर दिया जाना चाहिए था? मेरी इतला के मुताबिक कि यस्टरडे नाइट से ही डीसी जो डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी हैं उन्होंने रावलपिंडी में दाखिले पर पाबंदी लगा दी थी, लेकिन इस पहले काफ़ी सारी जो फैमिलीज थी वो एंटर हो गई। रात को ये एक्शन डिप्टी कमिश्नर ने ले लिया था कि जो इनलेट्स हैं यानी एक्सप्रेस वे से या पुरानी जो हमारी आरन के रोड है वो उनको बंद कर दिया गया था जी। अच्छा सर, लेकिन अब बहरहाल एक नेचुरल डिजास्टर है, उसको कोर्स हमने फेस करना है और उसको अच्छे तरीके से मैनेज फेस करना है। नेचुरल डिजास्टर है और मजीद भी फोरकास्ट है इस सिलसिले में कि आगे भी बर्फबारी का एक हैवी स्पेल होगा। आप लोग की जानिब से क्या किया जा रहा है? जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं, जिनसे आप राब्ते में, आप कह रहे हैं कि काफ़ी सारी कॉल्स भी आपको मौसूल हो रही हैं, क्या बता रहे हैं उनको किस तरह से खुद को सेव करें वो, जब तक आपकी टीम्स वहाँ नहीं पहुँचती? एक तो ये कि अपने आप को गर्म रखें और जो लोग गाड़ियों में मौजूद हैं वो रेस्क्यू 1122 और पाक आर्मी के साथ कोऑपरेट करें और जो हमारी सेफ लोकेशन जो आइडेंटिफाई की गई हैं, रेस्क्यू 1122 के जो डिफरेंट लोकेशन पे मरी में स्टेशन हैं वहाँ तशरीफ ले जाएं। इसके अलावा आर्मी के कुलडना पे MI रूम है और वहाँ पे उनका वो काफी बड़ा सेटअप है, वहाँ पे तशरीफ ले आए। अच्छा सर, अभी थोड़ी देर पहले अभी हमने ही ये खबर दी अपने नाजरीन को कि जिस जगह की आप बात कर रहे हैं गुलडना के मकाम पर, वहाँ पर सिग्नल्स नहीं आ रहे हैं, फ़ोन सर्विसेज नहीं है, लेकिन आप कह रहे हैं कि आपसे मैं बात कर रहा हूँ तो वहाँ पर सिग्नल्स हैं, तो कुछ पॉइंट्स हो सकता है ऐसे हों कि जहाँ पर सिग्नल्स ना हो, सैयाह वहीं फंसे हुए हैं? हाँ, ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पे सिग्नल ना आ रहे हो, लेकिन हम ऑन फॉर ईच एंड एवरी व्हीकल को हम पर्सनली जाके चेक कर रहे हैं और उसको नॉक करते हैं। अगर रिस्पांस ना आए तो फिर जो है वो फोर्सफुली भी गाड़ियों के अंदर जो है वो अप्रोच हम कर रहे हैं कि अगर कोई अनकॉन्शियस पड़ा हुआ है विक्टिम अंदर तो उसको हम टाइमली इवैक्यूएट करके उसको रेस्क्यू कर सके। जी। अच्छा सर, हेलीकॉप्टर सर्विसेज के हवाले से आप बता रहे थे, थोड़ा सा बता सकते हैं कब से आप इसको शुरू करेंगे? ये मौसम के हवाले से कुछ प्रेडिक्शंस आप तक भी होंगी? हेलीकॉप्टर के हवाले से एक्चुअली जो हमारा हेड ऑफिस है लाहौर में वो इसमें बड़ा एक्सटेंसिवली काम कर रहा है और उसकी फंड्स की अप्रूवल भी हो चुकी है, तो मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि जल्द ही जो है वो एयर एम्बुलेंस सर्विस का इजरा कर दिया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया एमरजेंसी अफसर अब्दुर्रहमान साहब हमसे गुफ्तगू कर रहे थे और जिस तरह से उनकी जानिब से बताया गया कि बहुत सी गाड़ियां रास्तों में फंसी हुई हैं, बहुत सारी गाड़ियां बर्फ़ में ढक गई हैं, बर्फ़ में फंसी गाड़ियों में लाशें भी हो सकती हैं और इससे पहले जिस तरह से हम बताया कि कुछ अमवात भी हुई हैं। इससे पहले वज़ीर दाखिला शेख रशीद, उनकी जानिब से भी कहा गया था कि 16 से 19 अमवात हुई हैं, तो सूरत हाल इंतहाई गंभीर हो चुकी है। सानेहा या नाअहली, मरी में आफत आ गई, वज़ीर आला पंजाब शाबाशी देते रहे, लोग सड़कों पर सर्दी से मर गए, जबकि वज़ीर आला किस बात की शाबाशी दे रहे थे, ये अब एक सवालिया निशान पैदा हो गया है। रात में शाबाशी दी, सुबह मरी को आफत ज़दा करार दे दिया गया, तो दोनों बड़ी ऑपोजिट चीज़ें हैं मारो। और एरम, सिर्फ यही नहीं कि रात तक, सुबह तक हमारे नुमाइंदे बता रहे हैं कि सुबह 8 बजे तक भी उनकी जानिब से यही कहा जा रहा था। जो राबता हमारे नुमाइंदे का हुआ वो कह रहे थे कि तादाद ज़्यादा है सयाहों की, लेकिन वी आर प्रिपेयर्ड, हमने बहुत अच्छे इंतजाम किए हैं, हमारी रेस्क्यू सर्विसेज बहुत अच्छी हैं। सानेहा है या नाअहली, और इस सिलसिले में मरी में आफत आ गई है, वज़ीर आला पंजाब शाबाशी देते रहे हैं। आबिद अली हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। आबिद, क्या अपडेट्स हैं आपके पास ताज़ा तरीन, क्या बता सकते हैं? आबिद, आवाज़ आ रही है? ठीक है, आबिद अली से भी जानेंगे, लेकिन सूरत हाल ये मनाजिर बहुत ही ज़्यादा तकलीफ दह ये मनाजिर है। किस तरह से ये सूरत हाल पैदा हुई, वज़ीर आला पंजाब वो क्या कहते रहे और फिर सिचुएशन क्या बन गई, इस वक्त नाजरीन समा की स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। यकीनन सयाह इंतहाई जो है वो परेशान होंगे, शौक होंगे। जिस तरह उनकी जानिब से ये कहा भी गया कि बर्फ़ में जो गाड़ियाँ फंसी हुई हैं उनमें लाशें भी हो सकती हैं। बहुत सारी गाड़ियाँ जो है वो रात
رات بھر وہاں پر رہیں، لوگ گاڑیوں میں پھنسے رہے اور برف باری بھی ہوتی رہی. تو ہمارے جس طرح سے ڈاکٹر سے ہماری بات ہو رہی تھی تو ان کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ ہائپو تھرمیا اس کی وجہ سے بھی کافی اموات ہوئی ہیں. عابد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عابد علی، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، یہ جو اموات ہوئی ہیں یہ ٹھنڈ کی وجہ سے ہوئی ہیں، اور محکمہ موسمیات نے آج بھی برف باری کی جو ہے وہ پیش گوئی کی ہے. ابھی بھی انہوں نے کہا کہ صبح سے ہلکی برف باری ہو رہی ہے، لیکن کل صبح تک یہ برف باری جاری رہے گی. رات تک جو ٹمپریچر تھا وہ کم سے کم -1 تک گیا ہے، اور شام میں اگر برف باری دوبارہ ہوتی ہے تو مزید جو ہے ٹمپریچر -2 تک جا سکتا ہے. جو لوگ ابھی وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس وقت ریسکیو کرنے کی ضرورت ہے. اگر شام کو دوبارہ برف باری ہوتی ہے تو درجہ حرارت گرنے سے مزید اموات بھی ہو سکتی ہیں. جی ٹھیک ہے، عابد علی ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ مزید برف باری کی پیش گوئی بھی کی گئی ہے، جس طرح سے پہلے بھی بتایا گیا تھا، اور یقینی طور پر اگر برف باری دوبارہ ہوتی ہے تو صورتحال کافی مشکل ہو سکتی ہے. مری میں کئی لوگ گاڑیوں میں پھنسے ہونے سے مر گئے ہیں، مقامی لوگ مدد کر رہے ہیں. انتہائی افسوسناک صورتحال ہے وہاں پر. مری میں کئی لوگ گاڑیوں میں پھنسے ہونے سے مر گئے ہیں، مقامی لوگ وہاں پر مدد کر رہے ہیں. آپ کو دکھاتے ہیں. یہ آگے کیمپ ہے، یہ تو روڈ 2-3 لین بھی نہیں کھلے گا. آپ مقامی ہو؟ جی جی. یہ لوگ یار فوت ہو گئے ہیں، 3 لوگ فوت ہوئے اس گاڑی میں. یہ تینوں فوت ہو گئے ایک درمیان میں. اس گاڑی میں بھی یہ دیکھیں ان کا حال دیکھیں. بچوں کو لے کے کیمپ میں جائے. یہ آگے کیمپ ہے، یہ تو روڈ 2-3 لین بھی نہیں کھلے گا. آپ مقامی ہو؟ جی جی. یہ لوگ یار فوت ہو گئے ہیں، 3 لوگ فوت ہوئے اس گاڑی میں. یہ تینوں فوت ہو گئے ایک درمیان میں. اس گاڑی میں بھی یہ دیکھیں ان کا حال دیکھیں. یقیناً ماروخ، جو رات لوگوں نے یہاں پر گزاری ہے ایک قیامت بن کر گزری ہے. لوگ انجوائے کرنے وہاں پر گئے تھے کہ ہم انجوائے کریں گے موسم کو. برف باری ہو رہی ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے برف باری نہیں دیکھی ہوتی اور جو جاننا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں برف باری کو. بچے اتنے زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں کس طرح سے یہ رات گزاری ہوگی گاڑیوں میں، فیملیز نے کیا کچھ ان پر گزری ہوگی. یقیناً اس وقت مناظر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس خوف سے صبح کا انتظار کیا ہوگا لوگوں نے. تو ریسکیو کا عمل اس وقت جاری ہے. مری میں صورتحال انتہائی تشویشناک ہے. آفت زدہ مری کو قرار دیا گیا ہے. بڑی تعداد میں یہاں پر فیملیز پہنچی اور جتنے لوگوں کی یہاں پر گنجائش تھی اس سے زیادہ لوگ وہاں پر پہنچے تو صورتحال جو ہے یہاں پر بگڑتی چلی گئی. اور پھر کیا کچھ ہوا صبح سے ہی ہم آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں. مری میں گاڑی میں پھنسنے کے باعث جاں بحق ہونے والوں میں اسلام آباد پولیس کا افسر اور ان کی بیوی بچے بھی شامل ہیں. تو کافی زیادہ ڈسٹربنگ خبریں اس وقت مری سے آ رہی ہیں. یقیناً جو لوگ انجوائے کرنے وہاں پر جا رہے تھے تو ان کی جانب سے اس سچویشن کا سامنا کرنا پڑا. لیکن ارم، یقینی طور پر یہ خبریں دینا ہمارے لیے بھی انتہائی دشوار ہو رہا ہے. ٹی وی پر جب بچے دیکھتے ہیں اپنی فیملیز یاد آ جاتی ہیں. بہت مشکل میں اس وقت وہ لوگ ہیں، لیکن ہم دعا کر سکتے ہیں ان کے لیے. ہماری طرف سے پوری کوششیں بھی کی جا رہی ہیں کہ سما کے توسط سے ہم جتنے لوگوں کو ٹیلی فون لائنز پر لے سکتے ہیں ان کے ذریعے کس طرح سے ہم مدد وہاں تک پہنچا سکتے ہیں، ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں. مری میں گاڑی پھنسنے کے باعث جاں بحق ہونے والوں میں اسلام آباد پولیس کا افسر اور ان کی بیوی بچے بھی شامل تھے. انتہائی افسوسناک خبر اس وقت سامنے آئی ہے. مری کی انتہائی بری صورتحال اس وقت ہے. کہ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. سر، آج رات بھی برف باری کی پیش گوئی ہے محکمہ موسمیات کی جانب سے، آپ کیا پیش گوئی کریں گے مزید؟ جی بہت شکریہ. جی دیکھیں، یہ سلسلہ جو 3 جنوری سے آن اینڈ آف چل رہا ہے وہ رہے گا. آج پورا دن بھی اسی طرح وقفے سے ہلکی کبھی اور کبھی تیز بارش اور پہاڑوں پر برف باری جاری رہے گی، اور کل دوپہر تک ہے ایٹ لیسٹ یہ سلسلہ. اس کے بعد پھر تھم جائے گا، تقریباً ختم ہو جائے گا کل دوپہر کے بعد. لیکن بادل چھائے رہیں گے اور سردی کی شدت میں اس کے بعد اور بھی زیادہ اضافہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے سر، سردی کی شدت میں اضافہ ہو جائے گا. آپ بتا رہے ہیں ٹیمپریچر بتا سکتے ہیں کہاں تک گر سکتا ہے؟ کیونکہ ابھی بھی جو ٹیمپریچر ہے اس میں ہی لوگ سروائیو نہیں کر پائے ہیں. جی ظاہر بات ہے. جی بہت ہیوی سنو فال ہوئی ہے. گزشتہ رات جو آج صبح رپورٹ ہوئی ہے وہ 17 انچ برف باری پڑی ہے. 43 ملی میٹر بارش ہوئی ہے، خاصی تیز بارش، اور اس کے بعد پھر اتنی برف. تو ٹیمپریچر تو گزشتہ رات کا ٹیمپریچر -1 تھا، اور دن کا بھی ظاہر ہے بادل چھائے رہتے ہیں تو 6-8 ڈگری سے اوپر نہیں جاتا، زیادہ سے زیادہ 8 یا 10 ڈگری تک. تو اس میں مزید جب آسمان کھلے گا، بادل چھٹ جائیں گے تو رات کے ٹیمپریچر پھر اور گر جائیں گے. وہ -4 to -5 تک جا سکتا ہے.
سر سورج کے نکلنے کے حوالے سے کچھ بتا سکتے ہیں، کیونکہ تھوڑا ایک سہارا ہو جاتا ہے جو لوگ وہاں پر ہوتے ہیں، سورج سے آپ کا جو ٹیمپریچر ہے وہ تھوڑا زیادہ بڑھ جاتا ہے، تو اس سلسلے میں کوئی اپڈیٹ اگر آپ دے سکیں؟ جی میں جیسے کہہ رہا ہوں نا کہ یہ اسپیل جو چل رہا ہے، یہ اس کی جو شدت ہے وہ تو رات گئے تک انشاءاللہ اس میں کافی حد تک کمی آ جائے گی، لیکن کل صبح یا دوپہر تک وہ ختم ہو جائے گا بارش اور برف باری کا سلسلہ، اور اس کے بعد کل کا دن تو پارٹی کلاؤڈی موسم رہے گا، پرسوں کل شام کو یا پرسوں کو پھر سنی کنڈیشنز بحال ہو جائیں گی، مطلب سورج نکل آئے۔ اس کے علاوہ اس کے بعد بھی برف باری کا کوئی دوسرا اسپیل آ سکتا ہے؟ جی بالکل آ سکتا ہے، امکان ہے 17-18 تاریخ سے دوبارہ ایک سلسلہ ایران کے راستے وہی بلوچستان میں پہلے داخل ہوگا اور پھر پھیلتے پھیلتے پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے گا، تو ہے امکان اس بات کا کہ 17 جنوری سے آنورڈ پھر ایک سلسلہ آئے اسی طرح کا۔ اچھا سر، اس سے آگے کے جو علاقے ہیں گلیات اور اس سے آگے کے جو سارے علاقے ہیں اس کے حوالے سے تھوڑی سی اپڈیٹ دیجیے گا، کیونکہ وہاں پر بھی کافی سیاح اس وقت موجود ہیں۔ جی وہ پورے علاقے میں ہی، اسلام آباد سے اوپر جتنا علاقہ ہے، مری، گلیات، اور دوسری طرف کے پی کی طرف آپ جائیں تو سوات میں کالام اور بیرین اور اوپر دیر، چترال اور گلگت بلتستان، کشمیر کے بیشتر ان سارے ایریاز میں وہ جو اسپیل چل رہا ہے 3-4 جنوری سے وہ ابھی تک برقرار ہے، اور آج پورے دن اس میں اسی طرح سے وقفے وقفے سے بارش، برف باری پہاڑوں پر، اور کل دوپہر تک بیشتر جگہوں میں رہے گا۔ گلگت بلتستان میں تو پرسوں جا کے کنڈیشنز کلیئر ہوں گی، وہاں تو رہے گا کل بھی دن بھر ہی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سردار سرفراز صاحب، سما سے گفتگو کر رہے تھے اور جس طرح سے بتا رہے تھے کہ آج رات کے بعد جو ہے یہ جو زوردار سپیل ہے اس میں کچھ کمی آئے گی اور پارشلی کلاؤڈی رہے گا ویدر، پھر اس کے بعد کل جو ہے کچھ سنی ہو سکتا ہے، جبکہ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ 17 جنوری سے ایک اور سپیل آئے گا جس میں ایک بار پھر سے برف باری ہو سکتی ہے۔ تو معروف ہم یہ دعا کر سکتے ہیں، امید کر سکتے ہیں کہ اس حوالے سے خاص طور پر پریکاشنز دی جائے، جو کہ گزشتہ رات سے گزشتہ روز سے جو اس طرح کے مناظر اب سامنے آ رہے ہیں انتہائی ڈسٹربنگ ہے، تو اس حوالے سے انتظامات کیے جائے تاکہ دوبارہ سے ہمیں یہ تمام تر سچویشن دیکھنے میں نہ آئے۔ حکومت کو اب فوری طور پر الرٹ ہونے کی ضرورت ہے، یہ سانحہ ایک ہو چکا ہے، گزشتہ روز کہا جا رہا تھا، آج صبح تک بھی کہا جا رہا تھا انتظامات بہت اچھے ہیں، جو لوگ وہاں پر آ رہے ہیں ان کے لیے تمام تر سہولیات موجود ہیں، لیکن ہم نے دیکھا نہ بجلی ہے نہ ہی گیس ہے وہاں پر، اس کے ساتھ ساتھ موبائل فون سروسز وہاں پر معطل ہو گئی ہیں، کتنی پریشانی سے لوگ وہاں پر دوچار ہیں، پوری رات انہوں نے گاڑیوں میں گزاری ہے، کئی فیملیز نے اپنے پیاروں کو کھو دیا ہے۔ آج رات یہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، یہ سانحہ ہے، بہت بڑا سانحہ جسے نہیں بھلایا جا سکتا۔ انجوائمنٹ کے لیے لوگ جا رہے ہیں لیکن کس طرح سے واپس آ رہے ہیں، جو یہاں پر ان کی فیملیز موجود ہیں یقینی طور پہ وہ کافی پریشان بھی ہوں گی، لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی پریشانی کو کسی حد تک کم کیا جا سکے، ان کے پیاروں کا پتہ لگایا جا سکے۔ ہم نے اپنی ٹیمز بھی وہاں پر روانہ کی ہیں، ہمارے رپورٹرز وہاں پر موجود ہیں ریسکیو کے ساتھ، وہ بھی وہاں پر اس وقت موجود ہیں جو کہ ہمیں پل پل کی خبر دے رہے ہیں، کتنی گاڑی میں کتنے لوگ، کون کہاں کس پوائنٹ پر پھنسا ہوا ہے۔ ہمارے نمائندگان ان لوگوں سے بھی رابطے میں ہیں اور انتظامیہ سے بھی رابطے میں ہیں۔ ہماری طرف سے پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ جتنا ارم میڈیا کے توسط سے کیا جا سکے لوگوں کے لیے وہ کیا جائے اور ان کی پریشانی کو کسی حد تک کم کیا جائے، کیونکہ ہر دفعہ میڈیا آواز اٹھاتا ہے تو حکومتیں جاگتی ہیں، اس سے پہلے سب اچھا ہے کا راگ الاپا جاتا ہے۔ بالکل، جس طرح عثمان بزدار کی جانب سے گزشتہ روز یہ کہا گیا کہ سیاحت کو فروغ دی جا رہی ہے، بہت اچھی بات ہے کہ سیاحت کو فروغ دی جا رہی ہے، ہونی بھی چاہیے، لیکن اس حوالے سے پھر انتظامات بھی پورے ہونے چاہیے۔ جس طرح فواد چودھری صاحب یہ بات کر رہے تھے کہ گنجائش سے زیادہ لوگ وہاں پر پہنچے، جو وہاں کی مقامی انتظامیہ تھی اتنے لوگوں کو ہینڈل نہیں کر سکتی تھی، تو یقیناً پھر اس حوالے سے بھی انتظامات کیے جائے کہ جو انٹری پوائنٹس ہے وہاں پر اس طرح سے فیکٹس اینڈ فگرز کو چیک کیا جانا چاہیے کہ اتنے لوگ اب مری میں انٹر ہو چکے ہیں، اب مزید لوگوں کے اندر جانے کی گنجائش نہیں ہے، تو جو لوگ پھر جا رہے تھے انہیں اگر واپس بھیجا جاتا تو صورتحال اتنی گھمبیر نہ ہوتی۔ ہوٹلز میں میرے خیال سے اس وقت تمام تر گنجائش جو ہے وہ لوگوں کی ختم ہو چکی ہے بڑی تعداد میں، کیونکہ سیاح موجود ہیں ہوٹلز میں، وہاں پر موجود ہیں، مقامی افراد جو ہے وہ آگے آ رہے ہیں، وہ بھی ریسکیو کے عمل میں حصہ لے رہے ہیں۔ اس وقت مری کو آفت زدہ قرار دیا گیا ہے اور جو رات گزاری ہے یہ صبح کے مناظر اس رات کی کہانی سنا رہے ہیں جو یہاں پر لوگوں پر رات گزری ہے، کس پریشانی کے ساتھ اپنے پیاروں کے ساتھ جو ہے یہ رات گزاری گئی ہے۔ یقیناً معروف
قیامت کی رات بالکل قیامت کی رات اسے کہا جا سکتا ہے. اب سے کچھ دیر قبل ہم نے نشر بھی کیا ہے وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں. میں اپنے پروڈیوسر سے کہوں گی اگر ایک دفعہ سنوا سکیں تو سنوائیں. وہ کس طرح سے بتا رہے تھے کہ 2-3 دن ہو جائیں گے, کہ کس طرح سے وہ بتا رہے تھے کہ یہ راستہ کلیئر نہیں ہو سکتا. یعنی وہ مقامی لوگ ہیں, سچویشن کو زیادہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں. میں اپنے پروڈیوسر سے کہوں گی ایک دفعہ سنوائیں کہ وہاں کے مقامی لوگ کیا کہہ رہے تھے. کنڈیشن بہت خراب ہے, 16 لوگ مر گئے ہیں آکسیجن کی کمی کی وجہ سے. کوئی ریسکیو کوئی بندہ کوئی بھی نہیں آ رہا. یہ گاڑی میں 4 بھائی طریقے سے گورنمنٹ تک میسج جاتا ہے ادھر کوئی ہیلپ بھیجیں, کوئی فوج بھیجیں, کوئی ادھر ہیلپ کے لیے ایک بندوں کو بھیجیں. 16 لوگ مر گئے, یہ 4 لوگ بھی گاڑی کے اندر مر گئے. پلیز ہیلپ کے لیے کسی کو بھیجیں. مری میں کنڈیشن بہت خراب ہے, 16 لوگ مر گئے. اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب موجود ہیں, مری میں ہی آج پہنچے اور انہوں نے ہی سب سے پہلے یہ خبر ہمیں بتائی کہ 16 سے 19 اموات ہوئی ہیں. سر کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پر؟ یقیناً افسوسناک مناظر ہوں گے. دیکھیں جی, میں تو رات میں بھی یہاں تھا, ساری انتظامیہ بھی تھی. یہ گلڈنا کی طرف واقعہ ہوا. اب اتنی بڑی تعداد آ گئی ہے, ہمیں سوچنا پڑے گا کہ یہ 10-20 سال میں سوچا ہی نہیں تھا. سارے ریسٹ ہاؤسز کو میں نے تالے توڑ کے کھول دیا ہے. سی ایم صاحب نے مجھے کہا کھول دیں آپ سب. تمام لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ ریسٹ ہاؤسز میں مفت چلے جائیں. اور یہاں ہوٹلوں والوں نے ان سے رات منہ مانگے قیمت پیسے لیے. اور تقریباً 60-70% پنجاب کا علاقہ کلیئر ہے. وہاں پہ گلڈنا اور باڑیاں وہ سائڈ خراب ہے. وہاں ٹرپل بریگیڈ کو کہا کہ مشینری لے کے شیخ صاحب یہ تو آپ سر ابھی کہہ رہے ہیں نا, لیکن گزشتہ روز جو آپ ہی کے لوگوں کی جانب سے بیان سامنے آیا کہ انتظامات بہت اچھے ہیں. آپ کو لگتا ہے دیکھ کے کہ یہ اچھے انتظامات تھے؟ اگر اچھے انتظامات ہوتے تو اتنا بڑا سانحہ رونما نہ ہوتا سر. دیکھیں یہ تو کوئی پتہ نہیں, گیس ہے وہاں گلڈنا. یہاں تو ہم مری میں تھے, 2:45 بجے رات گئے ہیں یہاں سے, اور بلکہ 3 بجے 2:45 بجے پہنچے ہیں گھر. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ کے پی کے کی سائٹ پہ بہت برف گری اور یہ لوگ گاڑیوں میں ہی بیٹھے رہے کیونکہ بہت زیادہ رش تھی. اور انتظامات جو تھے وہ دنیا کی اتنی بڑی تعداد کبھی کسی نے ایکسپیکٹ نہیں کی. تو ابھی ہم موسم پھر خراب ہو رہا ہے, دعا کریں کوئی ایمرجنسی نہ ہو جائے. اور تمام 11 22 کو بھی میں نے بلا لیے سب لوگوں کو, اور سب جتنی ریسکیو ہیں آرم فورسز بھی آ گئی ہیں. اور آرم فورسز بھی آ رہی ہیں, ریسکیو کا عمل بھی جاری ہے. شیخ رشید صاحب اس وقت موبائل فون سروس کے حوالے سے بھی بتا دیجیے, اور جس طرح سے آپ نے کہا تھا کہ 16 سے 19 اموات ہوئی ہے, کوئی ایک کنفرم فگر آئی ہے آپ کے پاس؟ 16 آدمی 4 گاڑیوں میں مرے ہیں. 3 آدمی فوج نے کہا کہ ان کے پاس ہوئی ہے. 16 کی تو میں صبح ہی جب پہنچا تھا, رات کو ہم گئے, بلکہ جا کے غلطی کی ہمیں, کیونکہ یہاں ہمارا کوئی انتظام نہیں تھا. تو ہم نے صبح آئے واپس, تو 4 گاڑیوں میں 4 مختلف خاندانوں کے 16 لوگ مرے ہیں. فوج نے یہ کہا کہ 3 ڈیڈ باڈیز ان کے پاس ہوئی ہیں. تو اس طرح میں نے 19 کہا. سر آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی انتظام نہیں تھا, میں نے وہاں پہنچ کے غلطی کی ہے. تو سیاحوں کو کیا کل سے روکا نہیں جا سکتا تھا جب اتنی ہیوی رین فال کی پریڈکشنز تھیں اور ہمیں پتہ ہے کہ ہم اس چیز کے لیے پریپیئر بھی نہیں ہیں؟ کیوں نہیں ناکہ بندی کی گئی, کیوں نہیں وہ پوائنٹس بند کیے گئے؟ ہم نے کل 5 دیکھیں, یہ مری میرے انڈر نہیں ہے, اس کے باوجود 5 بجے میں نے بند کر دیا پنجاب گورنمنٹ کو کہہ کے. اور یہاں لوگوں کی بہت بڑی تعداد ہے, ان کو نیچے اتاریں, ہمیں کام کرنے دیں. آپ کا بڑا بڑا شکریہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. وزیر داخلہ شیخ رشید اس سچویشن کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ وہ گزشتہ رات سے ہی وہاں پر موجود ہیں, لوگوں کو ریسکیو کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کہ ریسٹ ہاؤس کے جو تالے ہیں وہ توڑے گئے ہیں, تمام ریسٹ ہاؤس کھولے گئے ہیں, لوگ وہاں پر جائیں اور وہاں پر جو ہے پناہ لیں. اس کے علاوہ ان کی جانب سے یہ شکوہ بھی کیا گیا, جو کہ ہمیشہ دیکھنے میں آتا ہے جب اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو جو ہوٹل مالکان ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ فری میں لوگوں کو جو ہے وہ آرائش کا وہاں پر سروس دیں, لیکن اس طرح سے نہیں کیا گیا. من مانے پیسے لوگوں سے وصول کیے گئے. تو یقیناً مری میں جو اس وقت صورتحال انتہائی خوفناک ہو گئی ہے. سیاحوں نے رات سڑک پر گزاری اور جو کہ کنفرم فگر اب آ رہی ہے 16 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں.